औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तालिब इल्म साथियों, उम्मीद है कि आप लोग खैर आफ़ियत से होंगे। एक नई और ख़ूबसूरत वीडियो के साथ हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज का हमारा मौजू जमात दोहम से ताल्लुक़ रखता है और मौजू है नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, जिसके शायर हैं मीर बब्बर अली अनीस। जमात दोहम से ताल्लुक़ रखने वाले इस मौजू से मुतालिक हम इस नज़्म के अशार की तशरीह समझने की कोशिश करेंगे। तो हम अपने मौजू का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले शायर मीर बब्बर अली अनीस का एक मुख्तसर सा तारुफ़ समझ लीजिए कि ये मरसिया गोई के मशहूर शायर हैं और इनके वालिद का नाम है मीर मुस्तहसन हुसैन खलीक, और इनके दादा जो हैं वो मशहूर मसनवी गो शायर सहरुल बयान के खालिक मीर गुलाम हुसैन हसन। 1803 में मीर अनीस पैदा हुए रियासत अवध में फैज़ाबाद में, और फ़ारसी और अरबी अपने वालिद साहब से पढ़ी, और मौलवी हैदर अली और मुफ्ती हैदर अब्बास से भी कहा जाता है कि इन्होंने अरबी और फ़ारसी की तालीम हासिल की। इसके अलावा ये सिपाहगरी की तरबियत भी हासिल की, तालीम भी हासिल की, और शाह सवारी के फ़न से भी ये वाकिफ़ थे, यानी घुड़सवारी भी जानते थे। शायरी के लिहाज से मीर अनीस बहुत मौजू शायर थे, बड़ी तबीयत मौजू थी इनकी, और इनके ख़ानदान के तकरीबन ज़्यादातर लोग शायर थे और शेर कहते थे। फैज़ाबाद में इसी शायरी के माहौल में मीर अनीस परवान चढ़े, और इस अदबी फ़िज़ा ने जो इनके हर तरफ फैली हुई थी, मीर अनीस के तबी रुझान को जिला बख्शी और वो बचपन से ही शेर कहने लगे। तो वालिद साहब के साथ कभी कभी लखनऊ के मुशायरों में भी ये शरीक होते थे। लखनऊ आए और वहीं पे रहे। आपकी वफ़ात के बारे में कहा जाता है कि 10 दिसंबर 1874 को 71 बरस की उम्र में ये फौत हुए। जी, ये था मीर अनीस का एक मुख्तसर सा तारुफ। अब हम आते हैं मीर बब्बर अली अनीस की मरसिया गोई। अजीज़ साथियों, ये मरसिया गोई की जो बात हो रही है, दरअसल ये नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत, ये सिर्फ करबला के मैदान में गर्मी की तेज़ी या गर्मी की शिद्दत या हिद्दत को बयान नहीं कर रही नज़्म, बल्कि ये बुनियादी तौर पर ये नज़्म मरसिया है। और मीर अनीस की मरसिया गोई के बारे में हम ज़रा समझ लेते हैं कि बुलंद पाया मरसिया निगार, और उनके मरसियों में एक दर्द की सी कैफियत है, सोज़ो गुदाज है, एक नरमी है, और जो जो कुछ इन्होंने जो वाक़यात इन्होंने बयान किए उनमें किरदार निगारी हमें नज़र आती है, जज्बात निगारी दिखाई देती है, मंजर कशी, यानी हमें अशार पढ़ते हुए हर तरफ यूँ महसूस होता है कि जैसे हम खुद उसका एक हिस्सा है उस वाक़े का, या अपनी आंखों से उस मंजर को देख रहे हैं। यही चीज़ है जो उनको एक कादिरुल कलाम शायर के तौर पर तस्लीम करवाती है। उनकी कादिरुल कलामी, उनकी महारत का ये एक सबूत है। उन्होंने वाक़यात, जज्बात की निहायत खूबसूरत मुरक्के यानी तस्वीरें पेश की, मिसालें पेश की। एक आला सुखनवर होने के अलावा वो बहुत ही ज़्यादा खुश अलहान भी थे। खुश अलहानी यानी खुश आवाज़ थे। अपनी खूबसूरत आवाज़ में ये मरसिए पढ़ा करते थे, और उनका मरसिया पढ़ने का अंदाज़ ऐसा था कि समा बाँध देते थे। लोग मबहूत होकर सुनते थे, हैरान हो जाते थे, उनकी आवाज़ के सेहर में डूब जाते थे। मौलवी अब्दुल हलीम शरर एक मशहूर नावल निगार हैं। वो कहते हैं कि उन्होंने मरसिया गोई के साथ मरसिया खानी को भी एक फ़न बना दिया। मरसिया गोई यानी मरसिया लिखना, मरसिया कहना, और मरसिया खानी यानी मरसिया पढ़ना, अपनी आवाज़ में पढ़ना। तो उर्दू के मारूफ मुहक्किक एक और हैं हाफिज़ महमूद शिरानी साहब, तहकीक की है उन्होंने उर्दू के हवाले से। तो उन्होंने कहा है कि वो अक़लीम मरसिया गोई के शहंशाह थे, यानी सल्तनत मरसिया गोई, उसके शहंशाह, उसके बादशाह मीर अनीस थे। तो ये उनकी तारीफ़ है मीर अनीस की। तो मीर साहब यानी मीर बब्बर अली अनीस बहुत पुरगो थे, ज़्यादा लिखने वाले थे, ज़्यादा कहने वाले थे। उन्होंने मुतअद्दिद यानी कई मरसिया लिखे, और कोई मरसिया 150-200 बंद से कम का ना होगा, यानी तवील मरसिए थे। लेकिन बावजूद पुरगोई के उनके कलाम में कहीं इब्तिज़ाल
یا आमियाना पन यानी घटियापन नजर नहीं आता, हमें सतही अंदाज नजर नहीं आता, बल्कि उनके मर्सियों में हमें एक आला सतही अंदाज देखने को मिलता है, उनकी सोच का पता चलता है। जी जनाब, ये थी मीर बबरिल यानी इसकी मरसिया गोई। आगे चलते हैं। नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत। इस नज़्म में जो क्लास दोहम जमात दोहम में ये हिस्सा शामिल है, ये अगरचे तवील मरसिया है, मगर मुख्तसर तौर पर या यूं कह लें कि चंद बंद जो है ना इस नज़्म में शामिल किए गए हैं। तो जो हमारे इस निसाब का हिस्सा है ये नज़्म जो है, इसका खुलासा क्या है, यानी इस नज़्म में जो बंद शामिल किए गए हैं उनका क्या खुलासा है, ये ज़रा समझ लीजिए। खुलासे में शायर कहते हैं कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत अपने ज़ोरों पर थी, और इस गर्मी की शिद्दत को अपने तखय्युल से, अपने इमेजिनेशन से अल्फाज का रूप दे रहे हैं। वो कहते हैं कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत नाकाबिले बयान थी, जिसको बयान नहीं किया जा सकता। मैदान जंग आग का गोला बन चुका था, आग का गोला कि जिसमें खड़े रहना भी बहुत मुश्किल है। आसमान के चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी, धूप की शिद्दत से दिन स्याही का नक्शा पेश कर रहा था, यानी दिन का रंग भी एक तरह से काला दिखाई दे रहा था, दिन का रंग। और नहर अलकमा, नहर फुरात खुश्क हो चुकी थी, दरख्त और पौधे पत्तों और फूलों से महरूम हो चुके थे, परिंदे गर्मी की शिद्दत से घबराकर घने दरख्तों में जा छुपे थे, पत्थर मोम की तरह पिघल रहे थे, हालांकि पिघलते नहीं हैं, ये शायर का तखय्युल है, शायर की इमेजिनेशन है, शायर की सोच है। उसने अपनी सोच से पत्थरों को भी मोम का बना दिया, और वो कहते हैं कि पत्थर भी मोम की तरह पिघल रहे थे। शेर अपने कछारों में और हिरन सब्जाजारों में पनाह ले चुके थे, नहरों के किनारे प्यास महसूस कर रहे थे। दरियाए फुरात अपनी बदकिस्मती पर अपने आप को कोस रहा था। जमीन इस कदर गर्म हो चुकी थी कि जैसे दाने भूनने की भट्टी हो। आबी जानवरों को पानी के अंदर भी चैन और आराम न था। अगर कोई छोटी मछली पानी की सतह पर आ जाती तो फौरन जल कर कबाब हो जाती, यानी इससे जाहिर होता है कि पानी की ऊपर वाली सतह जो है वो इंतहाई गर्म हो गई थी सूरज की तपिश की वजह से, और अगर ऐसे में मछलियां पानी की सतह पर आती तो वो जलकर कबाब हो जाती। ये शायर का एक तखय्युल है, और इसी तखय्युल की बिना पर शायर ने गर्मी की शिद्दत को हमारे सामने पेश किया है। जी जनाब, ये था खुलासा। आगे चलते हैं कि इसका मरकजी ख्याल क्या है। इस नज्म का मरकजी ख्याल से मुराद उसका एक्सट्रैक्ट, नज्म के अंदर जो बातें की गई हैं उसका निचोड़ क्या है, या यूं कह लें कि हमें इससे क्या लर्निंग होती है, हमें इससे क्या सीखने को मिलता है इस नज्म में। तो मरकजी ख्याल पर जरा तवज्जो कीजिए कि नज्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत दरअसल मीर अनीस के मरसिए का एक हिस्सा है, जिसमें वो मैदान करबला में गर्मी की कैफियत को अपने तखय्युल से अल्फाज का रूप दे रहे हैं कि मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत बयान से बाहर थी, बयान नहीं की जा सकती, नाकाबिले बयान थी, अल्फाज नहीं है बयान करने के लिए। वो कहते हैं कि आसमान से आग बरस रही थी। आमतौर पर जब बादल छा जाते हैं आसमान पर तो बारिश बरसती है, ठीक है जी, मींह बरसता है, मगर मैदान करबला में इस कदर गर्मी का आलम था कि मालूम होता है कि आसमान से आग बरस रही थी, और जमीन जो है वो तंदूर की मानंद तप रही थी। इंसान तो इंसान, जानवर भी इस गर्मी से परेशान थे, यहाँ तक कि दरख्तों के पत्ते भी इस गर्मी से मुरझा चुके थे, मर चुके थे। तो मुख्तसर तौर पर यह कहा जा सकता है कि शायर मीर अनीस ने किसी हद तक मुबालगा आमेजी से काम लिया है। मुबालगा आमेजी यानी गलत आमेजी से, यानी जो हकीकत है वो नहीं थी, ये सिर्फ शायराना हद तक होती है मुबालगा आमेजी। और गर्मी की शिद्दत का जिक्र हमारे सामने ऐसे किया है कि गोया हम वहां पे उस गर्मी को महसूस कर रहे हों। तो ये जब आप पूरा मरसिया पढ़ेंगे मीर अनीस का तो आपको और ज़्यादा लुत्फ आएगा और आपको और ज़्यादा वाक़यात का पता चलेगा। जी जनाब, ये था नज़्म मैदान करबला में गर्मी की शिद्दत का मरकज़ी ख़याल। हम आगे बढ़ते हैं अपने मौजू की जानिब और हम देखते हैं नज़्म की तशरीह, और इस हवाले से हमारा
پہلا بند ہے بند نمبر 1 دیکھیے، گرمی کا روز جنگ کی کیوں کروں بیان، ڈر ہے کہ مثل شمع نہ جلنے لگے زبان، وہ لو کے الحذر وہ حرارت کے الامان، رن کی زمیں تو سرخ تھی اور زرد آسمان، آب خنک کو خلق ترستی تھی خاک پر، گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر۔ تو ہم اس سے پہلے کہ اس کی تفصیل کی طرف جائیں، ہم مختصر طور پر اس کا مفہوم سمجھ لیتے ہیں۔ مفہوم یعنی اس کا مطلب کیا ہے اس پورے بند کا۔ اچھا عزیز ساتھیو، ایک اور چیز بھی ساتھ ساتھ سمجھ لیں کہ یہ اس نظم میں ہر بند 6 مصروں پر مشتمل ہے، 6 مصرے، ٹھیک ہے جی، یعنی پہلے 4 مصرے ایک ہی ردیف قافیہ کو بیان کر رہے ہیں اور اگلے 2 مصرے جو ہیں وہ ردیف قافیہ ان کا الگ ہے۔ تو یہ 6 مصروں پر مشتمل بند ہے جس کو ہم نام دیتے ہیں مسدس کا۔ ایسی نظم مسدس کہلاتی ہے جس کے 6 مصرے ہوں، جس کے ہر بند میں۔ تو اس کا مفہوم دیکھیے پہلے بند کا کہ جنگ کے دن گرمی کی حالت میں کیسے بیان کروں، میرے پاس الفاظ نہیں ہے بیان کرنے کے لیے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں شمع کی مانند میری زبان نہ جلنے لگے، یعنی گرمی کا ذکر کرتے ہوئے میری زبان نہ جلنے لگے، یہ مجھے ڈر ہے۔ گرمی اور لو ایسی کہ اللہ کی امان، میدان جنگ کی زمین سرخ تھی، وہ لو کے الحذر، الحذر یعنی اللہ تعالیٰ کی امان مانگی جا رہی ہے، اور وہ حرارت کے الامان کہ اللہ تعالیٰ اس سے امان بخشے اس گرمی سے۔ میدان جنگ کی زمین سرخ تھی جبکہ آسمان زرد ہو چکا تھا، زمین پر ٹھنڈے پانی کو اللہ کی مخلوق ترس رہی تھی، ایسا لگتا تھا گویا ہوا سے آگ برس رہی ہو، گویا ہوا سے آگ برستی تھی خاک پر، ٹھیک ہے جی۔ اور آب خنک سے مراد ٹھنڈا پانی، ٹھنڈا پانی خنک، خلق سے مراد مخلوق، خلقت، خاک یعنی مٹی۔ اسی طرح اگر ہم اوپر جائیں تو گرمی کا روز جنگ کی کیوں کروں بیان، روز جنگ یعنی جنگ کے دن، اور ڈر ہے کہ مثل شمع یعنی شمع کی مانند، چراغ کی مانند، دیے کی مانند۔ اسی طرح لو سے مراد گرم ہوا، گرم ہوا کے تھپیڑے۔ الحذر اللہ تعالیٰ کی امان، اور الامان کا مطلب بھی یہی ہے اللہ تعالیٰ پناہ دے، اللہ تعالیٰ اپنی امان میں رکھے۔ جی جناب، یہ ہے مختصر سا مفہوم، آگے چلتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ سب سے پہلے نظم کا نام لکھا جائے گا، میدان کربلا میں گرمی کی شدت، اور پھر شاعر کا نام لکھا جائے گا، میر ببر علی انیس۔ جی جناب، اس کی تشریح پہ ذرا توجہ دیجئے، نگاہ ڈالیے تشریح۔ اچھا ایک چیز اور بھی کہ اس میں آپ کی آسانی کے لیے تحریری صورت میں نظم کی تشریح آپ کو پیش کر دی گئی ہے، تو آپ کو اس میں یعنی دونوں فائدے ہیں، آپ اس کو چاہیں تو لکھ بھی سکتے ہیں، نوٹ کر سکتے ہیں اور یاد کر سکتے ہیں، اور آپ چاہیں تو اس کو ساتھ ساتھ سمجھ بھی سکتے ہیں۔ جی تشریح کی طرف آتے ہیں۔ میر انیس مرثیہ گوئی میں، مرثیہ نگاری میں ایک منفرد مقام رکھتے ہیں۔ یہ مختصر سا ایک تعارف ہے جو ایک لائن کا ہے۔ ان کا مرثیہ حقائق سے لبریز ہوتا ہے، حقائق یعنی حقیقت، اس لیے الفاظ بھی دل پر بڑا گہرا اثر کرتے ہیں۔ شامل نصاب نظم ان کے مرثیے کا ایک حصہ ہے جس میں انہوں نے میدان کربلا میں گرمی کے جنگ کے دن گرمی کی شدت کو بیان کیا ہے۔ وہ اپنے تخیل سے بیان کرتے ہیں کہ خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے چشم و چراغ یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور وہ اہل بیت، وہ ساتھی جو اس وقت میدان کربلا میں موجود تھے، یہ خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے افراد تھے، یہ چشم و چراغ تھے۔ سخت گرمی میں یہ خیموں میں زندگی گزارنے پر مجبور تھے، زمین و آسمان کی ہر چیز گرمی کی شدت سے پریشان تھی۔ تو تشریح طلب بند میں شاعر کہتے ہیں کہ میدان کربلا میں جنگ کے دن گرمی کی کیفیت کو بیان کرنے کے لیے ان کے پاس الفاظ نہیں ہیں، ان کی سوچ مفلوج ہو گئی ہے اور زبان خاموش ہے۔ مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ زبان سے میدان کربلا میں گرمی کی شدت کو بیان کرتے ہوئے کہیں میری زبان شمع کی طرح جلنے نہ لگ جائے۔ تو ایسے موقع پہ شاعر کہتا ہے، گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، گرمی سے مضطرب تھا زمانہ زمین پر، بھن جاتا تھا جو گرتا تھا دانہ زمین پر۔ جی تو شاعر اس میں مزید بیان کرتے ہیں کہ ایسی گرم ہوائیں میدان کربلا میں جنگ کے روز چل رہی تھیں، وہ لو کے الحذر وہ حرارت کے الہمان۔ گرم ہوائیں میدان کربلا میں جنگ کے روز چل رہی تھیں،
کہ الامان الحفیظ، یعنی گرمی کا عالم ایسا شدید کہ خدا کی پناہ مانگنے کو دل کرتا ہے۔ میدان جنگ کی زمین بھی اس شدید گرمی میں جل رہی تھی اور قدموں کا زمین پر پڑنا مشکل تھا۔ اوپر آسمان پر نظر جاتی تو پورا آسمان سخت گرمی کی وجہ سے زردی میں نہایا ہوا معلوم ہوتا تھا۔ شاعر میدان کربلا میں گرمی کے زور کو بیان کرتے ہوئے مزید کہتے ہیں کہ اللہ کی مخلوق ٹھنڈے پانی کو ترس گئی تھی۔ خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے چشم و چراغ، یہ 70-72 ساتھی جو تھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے، یہ ان پر یزیدی فوج کی طرف سے پانی بند کر دیا گیا تھا، اور آسمان جو خود ایک سائبان کی مانند ہوتا ہے، ایک چھت کی مانند ہوتا ہے، آج کے دن یہ بھی زمین پر آگ برسا رہا تھا۔ گویا میدان کربلا میں خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر طرف سے آزمائش تھی۔ جی عزیز ساتھیو، یہ نظم کے پہلے بند کی تشریح تھی۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی بات۔ آپ اس کو سمجھتے ہوئے اپنی کتاب کھول کر اس بند کو اپنے سامنے ضرور رکھیے اور پھر اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، تو ہر مصرے کے مطابق آپ اس کی تشریح کو جب سمجھیں گے تو بہت آسانی سے آپ اس کے مطلب کو سمجھ لیں گے اور عبور حاصل کر لیں گے انشاءاللہ۔ آگے چلتے ہیں ہم بند نمبر 2۔ بند نمبر 2 پر غور کیجیے۔ وہ لو وہ آفتاب کی حدت وہ تاب و تب، کالا تھا رنگ دھوپ سے دن کا مثال شب، خود نہر الکما کے بھی سوکھے ہوئے تھے لب، خیمے جو تھے حبابوں کے تپتے تھے سب کے سب، اڑتی تھی خاک خشک تھا چشمہ حیات کا، کھولا ہوا تھا دھوپ سے پانی فرات کا۔ اس کے مفہوم کی طرف آتے ہیں۔ جنگ کے دن میدان کربلا میں تیز لو چل رہی تھی، سورج تپا ہوا تھا، اس تپش کی وجہ سے دھوپ کا رنگ رات کی طرح سیاہ ہو چکا تھا۔ نہر الکما یعنی نہر فرات، دریائے فرات کے کنارے بھی خشک ہو چکے تھے، پانی کے بلبلے خیمے کی مانند تپے ہوئے تھے، ہر طرف خاک اڑ رہی تھی اور دریائے فرات کا پانی سخت دھوپ میں کھول رہا تھا۔ جی یہ ایک سمپل سا سادہ سا مفہوم ہے۔ وہ لو وہ آفتاب کی حدت و تاب و تب، یعنی ایک منظر بیان کیا جا رہا ہے کہ ہم اگر نظر دوڑائیں تو ہمیں گرم ہوا کے تھپیڑے بھی محسوس ہو رہے تھے وہاں پہ میدان کربلا میں، جو شاعر کو محسوس ہوئے، اور وہ وہی واقعہ بیان کر رہا ہے کہ خاندان نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے چشم و چراغ اس گرمی میں وہاں پر پناہ لینے میں مجبور تھے، خیموں میں مقیم تھے، اور ایسے میں جو گرمی کا عالم تھا وہ بھی اپنی جگہ پہ، اور یزیدی فوج نے پانی بھی بند کیا ہوا تھا۔ تو وہ لو وہ آفتاب کی حدت وہ تاب و تب، وہ گرمی، وہ سورج کی تپش اور گرمی کا وہ عالم، وہ چمک، دھوپ کی چمک دمک، کالا تھا رنگ دھوپ سے دن کا مثال شب، کے دھوپ سے دن کا رنگ جو تھا وہ انتہائی کالا پڑ چکا تھا۔ نہر الکما سے مراد نہر فرات ہے، اور لبوں سے مراد نہر الکما کے سوکھے ہوئے تھے لب، لب سے مراد یہاں پر کنارے ہیں۔ خیمے جو تھے حبابوں کے تپتے تھے سب کے سب، کہ پانی ابل رہا تھا گرمی کی شدت سے، اور وہ جو بلبلے تھے وہ بھی سب مطلب ہے کہ گرم انتہائی تھے۔ اچھا اس کا دوسرا مطلب ہم آگے چلتے ہیں، اس کو سمجھتے بھی ہیں۔ اڑتی تھی خاک چشمہ خشک تھا چشمہ حیات کا، زندگی کا چشمہ خشک تھا، زمین پر خاک اڑ رہی تھی، اور ایسے میں دھوپ کا پانی، دریائے فرات کے کا پانی جو تھا وہ دھوپ سے انتہائی کھولا ہوا تھا۔ طریقہ کار وہی ہوگا کہ نظم کا نام اور شاعر کا نام آئے گا۔ تشریح کی طرف بڑھتے ہیں کہ میر انیس مرثیہ نگاری میں ایک منفرد مقام رکھتے ہیں، جیسا کہ عزیز ساتھیوں پہلے ہی یہ بیان کر دیا گیا کہ ایگزام میں، امتحان میں چونکہ ایک ہی بند آتا ہے تشریح کرنے کے لیے، تو لہٰذا اس بند کی تشریح سے پہلے اس کے شاعر اور نظم کا حوالہ دینا ضروری ہے۔ تو یہاں پر ہر بند کے شروع میں شاعر کا حوالہ، نظم کا حوالہ دے دیا گیا ہے، تو یہ ایز اٹ از آپ کاپی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ وہی حوالہ یہاں پہ دیا گیا۔ اگلے پیراگراف کی طرف آتے ہیں۔ زیر تشریح بند جو جس کی مطلب تشریح کی جا رہی ہے، جس بند کی، بند نمبر 2 ہے، اس میں شاعر میدان کربلا میں گرمی کی شدت کی منظر نگاری کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس روز تیز گرم ہوا چل رہی تھی، گرمی کا عالم شدید تھا،
سورج کی گرمی اپنی انتہا کو پہنچی ہوئی تھی. ہر کسی کا گرمی سے برا حال تھا. دھوپ کی شدت اس قدر تھی کہ دن کا رنگ رات کی مانند سیاہ ہو چکا تھا اور دھوپ سے زمین جل کر سیاہ ہو گئی تھی. اس سخت گرمی میں نہر فرات کے کنارے بھی خشک ہو چکے تھے. یوں محسوس ہوتا تھا جیسے وہ بھی پیاسے ہوں. میدان کربلا میں موجود خیمے گرمی سے تپ رہے تھے. ان میں موجود خاندان رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے اور شہزادیاں دین اسلام کی سربلندی کی خاطر یہ سب تکالیف برداشت کرنے پر مجبور تھے. شاعر صحرائی علاقے کی منظر کشی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہر طرف گرم ہوا چل رہی تھی اور گرد اڑتی دکھائی دے رہی تھی. زندگی کا چشمہ یعنی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھی آزمائش میں مبتلا تھے. یہ آزمائش تھی، اللہ تعالی کی طرف سے تھی. گرمی کی شدت اس قدر تھی کہ دریائے فرات کا پانی کھول رہا تھا اور آبی مخلوق بھی پریشانی میں مبتلا تھی. شاعر نے اپنے کمال فن سے میدان کربلا کا ایسا منظر بیان کیا جیسے یہ سب مناظر ٹیلی ویژن پر ہمارے سامنے گھوم رہے ہوں. الفاظ کے انتخاب کی خوبی الگ ہے. جی جناب، تو یہ بند نمبر 2 کے اشعار کی تشریح تھی اور یہیں پر ہم اپنے موضوع کا اختتام کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ لوگوں یہ سمجھ میں آیا ہوگا. ہم انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں اس نظم کے بقیہ بند کی تشریح کرنے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے. اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب اس چینل کو ضرور کیجئے اور پسند آئے تو شیئر ضرور کیجئے کیونکہ علم بانٹنے سے بڑھتا ہے.